اصحاب بدر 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 اشداء على الكفار رهاما بينهم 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 تنا ہے 313 کلش کر جنگ کے میدان میں مقابل میں کئی دشمن کھڑے ہیں آبیاباں میں ابھی طیبہ میں آئے کچھ ہی تو ایام گزرے تھے حرم کی اس جدائی کے زخم اب تک تو گہرے تھے حکم رب کا لیے جبریل چوکھٹ پہ چلے آئے بدر کا رخ کرو آقا بڑا ایک امتحا لائے کروں تیار لشکر کو میں کیسے من میں سوچا تھا حکم رب کا نبی سے بھی بھلا کیا چھوٹ سکتا تھا سنی اصحاب نے جب گفتگو یاسین و طہٰ کی کہا ہرگز نہیں ہم جس طرح تھی فوج موسیٰ کی ہوئے پرعزم چلنے کے لیے بوڑھے جوان بچے خدا کے دین کے راہی عمل اور قول کے سچے اشداء على الكفار رهاما بينهم اشداء على الكفار رهاما بينهم اشداء اصحاب بدر اصحاب بدر اصحاب بدر اصحاب بدر متائے حرب کی قلت متائے عیش کی قلت امید وفا رب سے لیے نکلے یہی علت وصل مبلغ تلک جب ہو گیا تھا رات کا منظر مصلے پر کھڑے ہو گئے علو دین کی خاطر گزاری شب قیام و سجدہ میں رب سے دعاؤں میں رمل لشکوں سے تر تھی رات بھر کی ان بکاؤں میں جو شب میرے خدا کے ہاں کبھی ایسی گزاری ہو مدد رب کی نہ کیوں آئے جو ایسے گرے ازاری ہو صبح وقت تقابل دشمنان دین چلے آئے بڑا لشکر بڑا سامان ہونے پر وہ اترائے تکبر میں کہا کوئی مقابل کام کا لاؤ نہیں ہے عام جنگ جو ہم رجل علی مقام آؤ علی حمزہ عبیدہ جب نکل آئے مقابل میں کیا واصل علی نے پہلا کافر کس منازل میں اشداء على الكفار رهاما بينهم اشداء على الكفار رهاما بينهم اصحاب بدر اصحاب بدر اصحاب بدر اصحاب بدر خدا نے اپنا لشکر آسمانوں سے اتارا تھا اترتے ہی کئی کفار کو جنہوں نے مارا تھا ادھر ننے سے بچوں نے کہیں بھو جہل کو پایا گرایا اس کو گھوڑے سے پلٹ دی جنگ کی کایا علم لہرا گئے دین محمد کے ایوانوں میں ملی پہلی فتح پھیلا یہ دی تب سے جہانوں میں کفر کے پاس بابا گے لیے ذلت و غم خاری شہیدان چما
چمن چودہ بنے جنت کے میں خاری یہی تو ابتدا تھی دین کی عظمت کرامت کی اسی میں انتہا پائے کفر ابھی ندامت کی اشداء ولا الکفار روحا ما بینہم اشداء ولا الکفار روحا ما بینہم اشداء فیصلہ ہے یہ جو ہے ایمان پر قائم فتح اس کا مقدر ہے رہے گا قائدہ دائم رہیں گے انتم اللالون کے مستاق مومینی ہزاروں طاقتیں کچھ بھی نہیں جب ہو وہ مسلمی کفر ابھی نہ سمجھے یوں دوبارہ ہو نہیں سکتا ملے جو ہم تمہارا پھر گزارا ہو نہیں سکتا اشداء ولا الکفار روحا ما بینہم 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 اصحاب بدر اصحاب بدر اصحاب بدر اصحاب بدر اصحاب بدر